progressive journalism. Like, share and subscribe to our YouTube channel. Don't forget to press the bell icon for latest updates. सालार डिजिटल उर्दू सर्विस में यूनिफॉर्म सिविल कोड प्रोग्राम की तीसरी और आखिरी क़िस्त में सभी का खैर मक़दम है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जैसा कि हमने अपनी पिछली क़िस्त में बताया था कि पिछले साल लॉ कमीशन ने ख़ुद ये नतीजा अख़ज़ किया था कि एकसां सिविल कोड ना तो काबिल अमल है और ना ही मतलूबा, लेकिन 2016 में लॉ कमीशन ऑफ इंडिया के एक सवालनामे की बुनियाद पर न्यूज़ 18 में एक आर्टिकल शाया हुआ है, जिसकी रोशनी में ये अंदाज़ा किया जा सकता है कि इस्लाह की ज़रूरत कहाँ है, क्योंकि तालीम याफ्ता लोगों की तनक़ीद या क्रिटिसिज़म से उसके मुतासबाना पहलू को नज़रअंदाज करते हुए अगर मज़बूत अंदाज में लिया जाए तो सुधार की गुंजाइश हो सकती है। लॉ कमीशन के सर्वे में 16 सवाल हैं और इन 16 सवालों में 11 सवाल के जवाब सिर्फ हाँ या ना में मतलूब थे। हालांकि बकिया 5 सवाल भी इसी नौइयत के थे, मगर रस्मिया तौर पर जवाब देने की गुंजाइश ज़रूर थी। हम ये पूछना चाहते हैं, जब दूसरे बिल और क़वानीन की तरमीम के वक्त सिर्फ हाँ या ना के ज़रिए फ़ैसला नहीं लिया जाता, बल्कि साल साल और कई कमेटियाँ क़ायम की गईं, तो फिर पर्सनल लॉ की कोडिफ़िकेशन के लिए ये तरीक़ेकार क्यों? बहरहाल, लोकसभा मेंबर और भारतीय जनता युवा मोर्चा के सदर तेजस्वी सूर्या और सुप्रीम कोर्ट के वकील सुयश पांडे का न्यूज़ 18 जुलाई 21 को एक आर्टिकल शाया हुआ है, जिसमें इन दोनों ने यूनिफॉर्म सिविल कोड की हिमायत की है। इस मज़मून में यकीनन कुछ अच्छी बातें भी कही गई हैं, लेकिन कुछ बातों को और ख़ास तौर पर मुस्लिम पर्सनल लॉ की कुछ दलीलों को निशाना बनाया गया है। हम अपने नाज़रीन के लिए इस आर्टिकल के कुछ हिस्से तर्जुमे और तबसरे के साथ पेश करते हैं। सवालनामे से कुछ अहम सवाल की तशरीह करते हुए मज़मून में लिखा गया है कि शादी की उम्र पर सवाल नंबर 10 ये बताता है कि आया शादी की रजामंदी के लिए एकसां उम्र होनी चाहिए। मुस्लिम क़ानून के तहत 16 साल से कम उम्र के बच्चों की शरीयत के हुक्काम की इजाज़त से शादी गैर क़ानूनी नहीं है। सवाल नंबर 4 इस बारे में राय मांगता है कि क्या पर्सनल लॉ की कोडिफ़िकेशन सिनफ़ी मसावत या जेंडर इक्वालिटी को यकीनी बनाएगी। इसका जवाब मज़मून में हाँ में दिया गया है, क्योंकि अदालती दायरे कार में किसी के ख़िलाफ़ फ़र्क करने वाला सलूक नहीं हो सकता, और पार्लियामेंट ने 2005 में एक तरमीम के ज़रिए बेटियों को बाप की जायदाद में बेटे के बराबर मसावी हुकूक़ दे दिए हैं। नाज़रीन, ज़रा गौर तो करें कि तकरीबन 50 साल बाद ये फ़ैसला कि औरत को मसावी जायदाद का वारिस होने का हक़ हासिल है, हिंदू जानशीनी तरमीमी एक्ट 2005 में मंजूर किया गया। जी हाँ, तकरीबन 50 साल बाद। और पर्सनल लॉज को तो ना वक्त दिया जाता है और ना ही रिफॉर्म्स की या इज्तिहाद की कोई पेशकश होती है। एक और सवाल कि क्या यूसीसी इख्तियारी होना चाहिए या लाजमी, तो मज़मून में ये जवाब पेश किया गया है कि अगर ऑप्शन दिया जाए तो बहुत कम लोग रज़ाकाराना तौर पर अपनाने का रुझान रखते हैं, लिहाजा इसको लाजमी के ज़ुमरे में रखा जाए। मिसाल के तौर पर मुस्लिम समाज में कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के तहत देखभाल के हुकूक़ इख्तियारी हैं। मुस्लिम ख़वातीन के तलाक़ पर हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ एक्ट 1986 के तहत, लेकिन बहुत कम लोग इसके ज़रिए अपने आप को रजिस्टर करवाते हैं कि सेक्शन 125 के तहत कार्रवाई की जाए। इसी मज़मून में आगे कहा गया है कि क्या तमाम कम्युनिटीज़ आज़ादाना तौर पर अपनी इस्लाह कर सकती हैं। नाज़रीन, अब ज़रा इसके जवाब पर गौर करें। लोगों का इस्तदलाल है कि पर्सनल लॉ के हवाले से इस्लाहात कम्युनिटी के अंदर से होनी चाहिए, लेकिन कम्युनिटी लीडरशिप के मद्देनज़र ऐसा होने का बहुत कम इम्कान है। शाहबानो 1985 और 3 तलाक़ के फ़ैसले के बाद स्टेक होल्डर्स का गम व गुस्सा इस बात को साबित करता है। बोर्ड का कहना है कि अगर जोड़े के दरमियान शदीद इख्तिलाफ पैदा हो जाए तो वक्त ज़ाया करने वाली अलहदगी की कार्रवाइयाँ और अखराजात की क़ानूनी मजबूरियाँ उसे क़ानूनी रास्ता इख्तियार करने से रोक सकती हैं। ऐसी सूरतों में गैर क़ानूनी मुजरिमाना तरीक़े इख्तियार किए जा सकते हैं। शौहर को बिलवास्ता तौर पर तलाक़ देने का हक़ देना बीवी को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करता है। शादी एक ऐसा मुआहदा है जिसमें दोनों फ़रीक़ जिस्मानी तौर पर बराबर नहीं होते, मर्द मजबूत और औरत कमज़ोर जिन्स होती है। कसरत अज़वाज एक समाजी ज़रूरत और औरतों के लिए एक नेमत है, क्योंकि गैर क़ानूनी औरत दूसरी क़ानूनी बीवी के मुकाबले में ज़्यादा नुकसानदा है। बोर्ड ये भी कहता है कि कसरत अज़वाज जिनसी पाकीज़गी की ज़मानत हैं
اور جب بھی تعداد ازواج پر پابندی عائد کی گئی ہے، یہ تاریخ سے سامنے آتا ہے کہ ناجائز جنسی تعلقات نے سر اٹھایا ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کی طرف سے جن دلیلوں سے حلف نامے پر 3 طلاق، کثرت ازواج اور نکاح حلالہ کے طریقوں کا سختی سے دفاع کیا گیا، ان دلیلوں پر تو کسی کو بھی اعتراض ہو سکتا ہے۔ ناظرین، غور کریں کہ ایک ایسا ملک جو مختلف مذاہب اور تہذیبوں کا گہوارہ ہے، وہاں اس طرح کی دلیلیں تو منفی تاثر ہی دے سکتی ہیں۔ خود اسلامی ممالک میں اس طرح کی دلیلیں نہیں دی جاتی ہیں۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ رضی اللہ تعالیٰ کو یمن کا حاکم بنا کر بھیجنے کا ارادہ کیا تو فرمایا، تم کس طرح فیصلہ کرو گے جب تمہارے پاس کوئی مقدمہ پیش ہو جائے؟ معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کی کتاب سے فیصلہ کروں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم اللہ کی کتاب میں وہ مسئلہ نہ پاؤ تو معاذ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کی سنت کے مطابق فیصلہ کروں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر سنت رسول میں بھی اور کتاب اللہ میں بھی نہ پاؤ تو انہوں نے کہا کہ اپنی رائے سے اجتہاد کروں گا اور اس میں کوئی کمی کوتاہی نہیں کروں گا۔ رسول اللہ نے ان کے سینے کو تھپ تھپایا اور فرمایا کہ اللہ ہی کے لیے تمام تعریفیں ہیں جس نے اللہ کے رسول معاذ کو اس چیز کی توفیق دی جس سے رسول اللہ راضی ہیں۔ شریعت اسلامیہ کی ایک اہم اصطلاح اجتہاد ہے۔ اجتہاد کا لفظ جہد سے نکلا ہے، جس کے معنی ہیں سخت محنت و مشقت کرنا۔ انسان میں ایسی صلاحیت کا پایا جانا جس کے ذریعے وہ اسلامی احکام کو اس کے مخصوص ماخذ سے اخذ کر سکے، اور اس صلاحیت اور قابلیت کو اجتہاد کہا جاتا ہے۔ قوانین کا جائزہ لینے اور بدلتے وقت کی ضروریات کو پورا کرنا اور عدالت کو اپنے دائرۂ کار کو مؤثر طریقے سے استعمال کرنے کا اختیار دینے پر شدید ترین اجتہاد کی ضرورت ہے۔ اس مضمون کی خوبصورتی پر بھی نظر کریں ناظرین کہ مضمون نگار نے لکھا ہے کہ فیضی نے اپنی کتاب آؤٹ لائنز آف محمد لاء میں لکھا ہے کہ اخلاقی طور پر جو خوبصورت ہے وہ کیا جانا چاہیے اور جو اخلاقی طور پر بدصورت ہے وہ نہیں کیا جانا چاہیے۔ یہی قانون اور شریعت ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی قانون نہیں ہو سکتا۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کا دعویٰ ہے کہ اس کے قوانین قرآن کے مطابق ہیں، تاہم متعدد مواقع پر مولانا مودودی جیسے علماء نے یہ ثابت کیا ہے کہ مسلم پرسنل لاء بورڈ کی کئی دفعات قرآنی عبارت کے مطابق نہیں ہیں۔ قانونی طور پر UCC تمام شہریوں کے لیے ایک مشترکہ سول کوڈ ہوگا جس میں تمام مذاہب کے لیے ذاتی قوانین کو کوڈیفائی کیا جائے گا۔ یہ فرض کیا جا سکتا ہے کہ ہندوستان میں UCC کے ہر مذہب کے لیے مختلف حصے ہوں گے تاکہ شادی، طلاق، دیکھ بھال یا جانشینی کے معاملات میں روایتی طریقوں کو منظور کیا جا سکے۔ یہ ایک قانون ساز ادارہ ہونے کی وجہ سے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی کی دفعات کا امکان نہیں ہے، لیکن یہ صرف فرض کیا گیا ہے۔ مسلم پرسنل لاء اہمیت، افادیت اور ضرورت نامی کتابچے میں محمد یوسف لکھتے ہیں کہ اس سلسلے میں مسلمانوں کو بھی کچھ کام کرنے ہوں گے۔ مسلم پرسنل لاء میں تبدیلی کی چیخ و پکار کی ایک بڑی وجہ وہ مشکلات اور ناانصافیاں ہیں جن سے اس وقت مسلم معاشرہ دوچار ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ ان مشکلات اور ناانصافیوں کی وجہ مسلم پرسنل لاء ہے، حالانکہ اس کی اصل وجہ مسلمانوں کی جہالت اور دین سے ان کی دوری ہے۔ یہ صورتحال اسی وقت ٹھیک ہو سکتی ہے جب مسلمانوں میں دین کا علم اور اس پر عمل عام ہو جائے، ان کا معاشرہ صحیح اسلامی معاشرہ ہو۔ شریعت نے معاشرے کے مختلف افراد پر جو ذمہ داریاں عائد کی ہیں اور ایک کے دوسرے پر جو حقوق متعین کیے ہیں، ان کا شعور اور ان کے ادا کرنے کا جذبہ بیدار ہو۔ اگر ایسا ہو جائے تو وہ بہت سے مسائل خود بخود ختم ہو جائیں گے جو اس وقت بعض لوگوں کے دماغوں کو پریشان کر رہے ہیں۔ علماء اور مسلم ماہرین قانون کا ایک بورڈ تشکیل دیا جائے جو موجودہ محمد لاء پر کتاب و سنت اور فقہ اسلامی کی روشنی میں نظر ثانی کرے اور یہ دیکھے کہ موجودہ حالات و ضروریات کے تحت کتاب و سنت اور فقہ اسلامی کے دائرے کے اندر موجودہ محمد لاء میں کیا اصلاحات ہو سکتی ہیں کہ شریعت کا منشا بھی پورا ہو اور مسائل بھی حل ہوں۔ مسلم پرسنل لاء کو دفعہ وار یعنی دفعات میں لکھا جائے تاکہ اس سے استفادے میں آسانی ہو۔ شرعی پنچایتیں قائم کی جائیں جو اسلامی عدالتوں کے عدم موجودگی میں فسق، خلع اور دوسرے مسائل کے سلسلے میں فیصلے کریں۔ یہ پنچایتیں مسلمان قائم کریں
اپنے شخصی معاملات میں انہی سے رجوع کریں اور قانون کا فیصلہ واجب التعمیل ہو۔ ہر ریاست میں علماء کا ایک بورڈ قائم کیا جائے۔ مسلسل تعلیم و تبلیغ کے ذریعے مسلم پرسنل لاء کے اس مدون شد و ضابطے کے اہم اجزاء سے عام مسلمانوں کو واقف کرایا جائے۔ اس بات کی بھی شدید ضرورت ہے کہ علماء، خطباء، مصنفین اور مقررین حقوق العباد اور معاشرتی و آئلی زندگی کے مسائل بیان کرنے کی طرف توجہ دیں اور نکاح، طلاق اور میراث وغیرہ امور اور زوجین کے حقوق و فرائض کے سلسلے کی ضروری تفصیلات سے زیادہ لوگوں کو آگاہ کریں۔ ناظرین، یقیناً طوفان شدید ہے، لیکن ہم اگر حکمت و دانش، عزم و اتحاد اور توکل علی اللہ سے کام لے کر آگے بڑھیں تو نصرت یزدی سے اس طوفان میں اپنے لیے راستہ نکال سکتے ہیں۔ سالار یوٹیوب چینل سے جڑنے کے لیے آپ تمام کا شکریہ۔